खिलाफत उस्मानिया के टूटने के बाद जितनी इज्जत उम्मत मुस्लिमा को पाकिस्तान की निस्बत से अल्लाह ने इस जंग में अता की है, शायद कि इससे पहले इतना वक़ार मुसलमानों का खिलाफत उस्मानिया के टूटने के बाद बुलंद ना हुआ हो। अपनी तबलीगी सरगर्मियां, अपनी तदरीसी सरगर्मियां और कुरान के जो तालीमात हैं उसकी सरगर्मियां, इनको और ज्यादा जो है वो परवान चढ़ाया जाए, क्योंकि इस कुरान के ज़रिए से ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इज़्ज़त अता की। हमारी आज की गुफ्तगू, जैसा कि आप अहबाब ने हमारे पोस्टर पे देख लिया होगा सोशल मीडिया पे, कि जंग के बाद अमन के हालात हैं। हमें ये देखना होगा कि इस जंग ने हमें क्या कुछ सिखाया है और आइंदा के लिए इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी में हमें क्या लाहे अमल इख्तियार करना चाहिए। सबसे पहले तो इस नज़रिए को हमने सच्चा होता हुआ इस जंग में देखा, जो मैं अपनी मुख्तलिफ़ तकारीर में और खुतबा जुमा में बिलखुसूस अक्सर आपके सामने इस बात का इजहार करता रहता हूँ कि अपनी आने वाली नस्लों को इसके लिए तैयार करें कि उनको बुनियादी दीनी तालीम दिलवाई जाए, नंबर 1। नंबर 2, आपकी दीनी सरपरस्ती यानी वालिदैन की दीनी और अखलाकी सरपरस्ती आपके बच्चों को मुयस्सर हो। और नंबर 3, उन्हीं बच्चों को आला तालीम दिलवाकर पाकिस्तान के बुनियादी इदारों के अंदर तकर्री करवाई जाए। जुडिशनरी के अंदर, ब्यूरोक्रेसी के अंदर, फ़ौज के तमाम सेक्टर्स के अंदर, जहाँ जहाँ भी पाकिस्तान के लिए और इस्लाम के लिए वो किरदार अदा कर सकते हैं, वहाँ पर अपने बच्चों को भेजा जाए। और ये काम वो लोग बेहतर अंदाज में कर सकते हैं जो ख़ानदानी एतबार से मज़बूत हैं और माली एतबार से मज़बूत हैं, और वो जो जिनके बच्चे तमाम तर वसाइल से आरास्ता हैं और बासलाहियत हैं। उसका नतीजा आपने इस जंग में देख लिया कि सिर्फ़ एक शख्स जो कि पाकिस्तान के सिपा सालार हैं, उनके हाफिज़े कुरान होने की वजह से आपको जंग की हर जो एक्टिविटी थी उसके अंदर दीन की और कुरान की एक झलक जो है वो आपको नज़र आएगी। ऑपरेशन का नाम कुरान मजीद की इस आयत से जो मैंने आपके सामने पढ़ी, सूरह सफ़ की आयत नंबर 4 की मुनासबत से बुनियान मरसूस रखा गया, जो कि एक कुरानी नाम था। फल मुगीराती सुबह पर अमल करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी की गई और फजर के बाद हमला आवर हुआ गया। इसी तरह उनकी गुफ्तगू के अंदर भी आप इस्लामी तर्ज़ अमल को और इस्लामी गुफ्तगू को देखेंगे। 2 कौमी नज़रिए को उजागर किया जाना और दीगर तमाम इस्लामी इस्तिलाहात जैसा कि तक़वा, ईमान और जिहाद के नाम को बाबांगे दोहल ऐलानिया तौर पर लेना, ये आपको इस जंग के अंदर नुमाया नज़र आएगा। वगरना इससे पहले जिहाद के नाम को हमारे इदारों में डर डर के या किसी और तर्ज पर बुलंद किया जाता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस जंग में जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह को हमारी फ़ौज का मरकज़ी ख़याल और बुनियादी किरदार करार दे दिया गया। तो ये एक शख्स की वजह से कि जो अगर मुस्बत सोच रखने वाला हो और इस्लामी तालीमात का पैरोकार और इस्लामी तालीमात को समझने वाला हो,
تو اس ایک شخص کی وجہ سے پوری قوم کے اندر تبدیلی پیدا کی جا سکتی۔ میں نے اس کی مثال آپ کو شاید دی بھی تھی، یہ تو چلو صرف ملکی لیول پہ ہے، دنیاوی لیول پر پوری دنیا، پورے ورلڈ پر صرف ایک شخص کی سوچ جو ہے وہ پوری دنیا کی سوچ پر اثر انداز ہوتی۔ آپ دیکھیں گے کہ جو امریکہ ہے اس وقت ایک حقیقت ہے کہ پوری دنیا پر ان کا ایک دبدبہ ہے اور پوری دنیا کے اندر ان کی انوالومنٹ موجود ہے۔ جو بائیڈن جس وقت امریکہ کے صدر تھے تو چونکہ وہ ٹرانسجینڈر کا حامی تھے تو آپ دیکھیں گے کہ جو بائیڈن کے صدر ہوتے ہوئے ہر جگہ دنیا پر آپ کو ٹرانسجینڈر کا ہی جو ہے ایفیکٹ نظر آتا تھا۔ ہر جگہ ٹرانسجینڈر کی بات ہو رہی ہے، ٹرانسجینڈر کو پروموٹ کرو، ٹرانسجینڈر کے لیے یہ قانون بن گیا۔ ہر ملک نے اپنی پارلیمنٹ میں، اپنی اسمبلیوں میں ٹرانسجینڈر کو فروغ دیا۔ کیوں؟ کیونکہ جو بائیڈن ٹرانسجینڈر کا حامی تھا۔ اب جب جو بائیڈن کے جانے کے بعد ٹرمپ صدر بنا تو ٹرمپ کے صدر بننے سے ہی، چونکہ ٹرمپ جو ہے وہ ٹرانسجینڈر کے حامی نہیں ہے اور ٹرانسجینڈر کی مخالفت کی ٹرمپ نے، تو آپ دیکھیں کہ وہ ٹرانسجینڈر کا بیانیہ ٹرمپ کے آتے ہی دنیا میں دب گیا۔ اب آپ کو اس طرح سے ٹرانسجینڈر کا شوغا اور شور اب آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ یہ صرف ایک ایگزامپل آپ کو دی ہے کہ بندہ ایک ہی ہوتا ہے، بندہ ایک ہی ہوتا ہے، وہ ہمارے اندر سے ہی نکلتا ہے، ہمارے اسی معاشرے کا وہ فرد ہوتا ہے، ہمارے درمیان ہی وہ کھیلنے والا ہوتا ہے، انہی سکولوں کالجوں میں وہ پڑھتا ہے، لیکن وہ قوموں کی تقدیر کو بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہمیں اس جنگ سے یہ سیکھنا چاہیے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں میں ان افراد کو بنائیں، ان بچوں کو تیار کریں جو قوموں کے اوپر اثر انداز ہوں، جو اپنے رعب اور دبدبے سے اور اپنی تعلیم اور اپنی صلاحیتوں سے کسی بھی قوم کا رخ جو ہے وہ تبدیل کر دینے والے بن سکیں۔ دوسری بات جو اس جنگ سے نمایاں طور پر آپ کو نظر آئے گی کہ دیکھیے ہمارے لیے اس میں بہت بڑی نصیحت ہے، اور وہ سب سے بڑی نصیحت کیا ہے کہ ہم نے اس جنگ میں فخر کے ساتھ اعلانیہ طور پر اسلامی شعار کا انتخاب کیا اور اسلامی شعار پر اپنے آپ کو نمایاں کر کے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ یہ بات یہ جنگ نے ثابت کر دی ہے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں اسلامی شعار پر عمل کرتے ہوئے فخر محسوس کرنا چاہیے، شرمندگی نہیں محسوس کرنی چاہیے۔ ہمارے نوجوانوں کو اس بات پہ فخر ہونا چاہیے کہ ان کا لباس اسلامی ہو، ان کی طرز گفتگو اسلامی ہو۔ ٹخنوں سے شلوار اوپر رکھتے ہوئے نوجوان کو شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، بلکہ فخر کے ساتھ اس پر عمل کر کے دکھانا چاہیے۔ لباس وہ کوئی بھی پہنے، وہ پینٹ شرٹ پہنے، وہ شلوار قمیض پہنے، وہ جبہ پہنے، یا جو بھی کوئی لباس جس کی شریعت نے اجازت دی ہے اسلامی لباس کے اصولوں کے تحت، وہ کوئی بھی پہنے، لیکن اس بات کے اوپر عمل کرتے ہوئے فخر محسوس کرنا چاہیے۔ داڑھی رکھتے ہوئے نوجوانوں کو یہ احساس کمتری نہ ستائے کہ شاید کہ ہمیں کوئی اچھی فیملی میں رشتہ نہیں مل سکے گا، اور بچیوں کو بالخصوص یہ تلقین کرنی چاہیے کہ بچیاں اس وجہ سے کسی شخص کے رشتے کو نہ ٹکرا دیں کہ اس نے داڑھی رکھی ہوئی ہے۔ داڑھی رکھنا ہمارے لیے قابل فخر بات ہونی چاہیے۔ داڑھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت، کہ آپ نے دیکھا نہیں، ہم نے سنتوں پہ عمل کیا، ہم نے قرآن سے اپنے آپ کو منسوب کیا۔ پوری دنیا میں 75 سالوں میں اللہ نے پاکستان کو اتنی عزت نہیں دی جتنی ایک دن کے اندر اللہ نے پاکستان کو عزت عطا کر، بلکہ پاکستان کو نہیں کہنا چاہیے، امت مسلمہ کو خلافت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد جتنی عزت امت مسلمہ کو پاکستان کی نسبت سے اللہ نے اس جنگ میں عطا کی ہے، شاید کہ اس سے پہلے اتنا وقار مسلمانوں کا خلافت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد بلند نہ ہوا ہو۔ لیکن
ہم نے دنیا کو یہ ثابت کر کے دکھایا کہ ہم نے جنگ میں اخلاقی اقدار کو ملحوظ خاطر رکھا. میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس معاملے میں افواج پاکستان کو کہ انہوں نے باوجود اس کے کہ ہم نے الحمدللہ ٹیکنالوجی جدید استعمال کی، باوجود اس کے کہ ہمارے جاں بازوں کے اندر صلاحیت موجود ہے، اس کے باوجود ہم نے اپنے اوپر یا اپنی ٹیکنالوجی یا اپنی صلاحیتوں پہ مان نہیں کیا، بلکہ ہم نے اللہ کا شکر ادا کی، ہم نے کریڈٹ اللہ کو دیا، ہم نے اظہار تشکر اللہ کا کیا. ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم ٹیکنالوجی کی وجہ سے جیت گئے یا ہمیں صلاحیت کی وجہ سے جیت گئے. ہماری وہ سائبر فوج جو آج سے پہلے ظاہر نہیں کی گئی تھی، لیکن الحمدللہ ہمیں اس جنگ نے یہ پیغام دیا ہے کہ اعدوا لهم ما استطعتم من قوة، دشمن کے خلاف طاقت بناؤ، دشمن کے خلاف اسلحہ بناؤ، صلاحیتیں پیدا کرو، جدید ہتھیار جدید ٹیکنالوجی بناؤ، لیکن اعتماد صرف اور صرف اللہ کی ذات کے اوپر کرو. فتح جو ہے کم من فئۃ قلیلہ، کتنے ہی چھوٹے گروہ جو ہیں اللہ رب العزت نے ان کو بڑے گروہوں پر غلبت فئۃ کثیرہ، بڑے گروہوں کے اوپر اللہ نے ان کو فتح سے ہمکنار کیا. اور اللہ دشمن کے دلوں کے اندر مسلمانوں کی فوج کی ہیبت اور رعب ڈالنے والی ذات یہ اللہ کی ذات. تو ہمیں یہ جنگ یہ پیغام دیتی ہے کہ اگر ہم اللہ کی قسم سچے اور پکے مسلمان ہو جائیں تو دنیا میں ہمارا وقار بڑھے گا، دنیا میں ہمارا وقار کم نہیں ہوگا. اگر ہمارے معاشرے میں انصاف کا بول بالا ہو جائے تو کیا دنیا ہمیں برا کہے گی؟ بتائیے ذرا. اگر ہم انصاف کرنے والے بن جائیں، ہماری عدالتوں میں، ہمارے تھانوں میں، ہماری کچہریوں میں، ہمارے وکلاء اگر انصاف کرنے والے بن جائیں اور انصاف کے ساتھ ہمارا معاشرہ پروان چڑھ جائے تو اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے سے ہمارے ناپ تول میں کمی کرنے والے، ہمارے یہ تانے بانے میں ڈنڈی مارنے والے، یہ سپیچز کے اندر کمیاں کرنے والے، یہ 1 kg میں 800 گرام ڈال کر بیچنے والے، اگر پاکستان کے اندر ملاوٹ ختم ہو جائے تو کیا پاکستان کا نام نیچے جائے گا یا اوپر جائے گا؟ اگر ہمارے چاولوں میں ملاوٹ ختم ہو جائے، اگر ہمارے اندر سے کرپشن ختم ہو جائے، اگر رشوت اور چوری کا بازار ختم ہو جائے تو مجھے بتائیے، سوچنے کی بات ہے کہ ابھی صرف قرآن سے نسبت جوڑی ہے، نام رکھے ہیں، چند سنتوں پہ عمل کیا ہے تو اللہ نے اتنی عزت دے دی ہے. اگر ہم اسلامی شعار کو زندگیوں میں اپنا لیں تو اللہ ہمارے فخر میں، اللہ دنیا میں ہماری عزت اور وقار میں اضافہ کرے گا، اس میں کمی واقع ہونے والی نہیں ہے. لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ ناانصافی ہمارے اپنے گھروں کے اندر کی جاتی ہے. یعنی جس سیکٹر کو بھی آپ لیں گے، یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہم شاید یہی سوچتے ہیں کہ صرف عدالتوں میں، صرف جوڈیشری یا صرف بڑے بڑے محکموں میں، بڑے بڑے اداروں میں یا کہیں اور جا کے اجتماعی سطح پہ ناانصافی ہوتی. نہیں، ناانصافی تو سب سے زیادہ ہمارے گھروں کے اندر کی جاتی. ہم بیٹے اور بیٹی کی تربیت میں ناانصافی کرتے ہیں، ہم وراثت کی تقسیم میں بیٹے اور بیٹی کے درمیان ناانصافی کرتے ہیں، ہم 2 بیٹوں کے درمیان ناانصافی کرتے ہیں، ہم 2 بیٹوں کے اوپر خرچ کرنے میں ناانصافی کرتے ہیں، ہم جس بہو کو بیٹی بنا کر لاتے ہیں ہم اس کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں. ہم اپنی بیٹی کو دنیا کی ہر خوشی دینا چاہتے ہیں اور اپنی بہو کو غلام بنا کے رکھنا چاہتے ہیں، ملازمہ بنا کے رکھنا چاہتے ہیں. سب سے زیادہ ناانصافی اگر ہمارے معاشرے میں کسی جگہ پر کی جاتی ہے تو شاید وہ بازاروں میں نہیں، شاید وہ عدالتوں میں نہیں، بلکہ سب سے زیادہ ناانصافی میں اور آپ خود اپنے گھروں میں کرنے والے کبھی. لیکن ہم اپنے گریبانوں میں جھانکتے نہیں. میں ایک مزاحیہ سی بات، مزاحیہ تو نہیں، حقیقت بھی ہے، آپ کو گوش گزار کر دوں، ذہن میں آ گئی. آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک جمعہ پڑھایا تھا
इमोशनल ब्लैकमेलिंग पे, यानी वो रिश्ते जो तकद्दुस के रिश्ते हैं लेकिन इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं और फिर अपने बातें मनवाते हैं। जैसा माँ कहती है कि तू मेरी गल ना मन्नी तो मेरा मरिया मुंह देखेंगे, मैं बाप कहता है कि जो तू मेरी गल ना मन्नी तो मैं तेरा प्यो नहीं। तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग होती। तो मैंने जब जुम्मा पढ़ाया तो मैं घर गया, खाना खा रहे थे, सारे बैठे थे एक टेबल पे, तो वालिद साहब मुझे पूछने लगे, कहते आज केड़े मौजू ते जुम्मा पढ़ाया? मैं कहा जी आज मैं जुम्मा पढ़ाया है इमोशनल ब्लैकमेलिंग। कहते शाबाश पुत्र अपने घर दे मौजू ही रखिया कर। कहते शाबाश पुत्र अपने घर दे मौजू ही रखिया कर। कहने का मकसद क्या है, ये घर घर की कहानी है। ये सिर्फ मैं ये नहीं कह रहा कि आप सारे, ये हमारे घर घर की ये कहानी है कि हम दूसरों के ऊपर जो है वो अपनी नजरें गाड़े हुए हैं, लेकिन हमारे अंदर क्या हाल है, हमारा जो फैमिली स्ट्रक्चर है, हमारा लिविंग स्टाइल जो है वो इंतहाई, यानी बंदे को बिला वजह ही डिप्रेशन में और एंजाइटी का मरीज बना देने वाला है। तो हमें इन चीजों की इस्लाह करनी होगी। हमें अपने घर से और अपनी जात से जो है वो आगाज करना होगा। तो कहने का मकसद ये है कि इस जंग से एक सबक जो मैं समझा हूं वो ये है कि इस्लाम के ऊपर अमल करना काबिल फख्र बना दिया है। इस्लाम के ऊपर इस्लामी शिआर की तरवीज करना, खवातीन का पर्दा करना उनके लिए काबिल फख्र होना चाहिए, ना कि बेहयाई उनके लिए काबिल फख्र हो। यानी बेहया औरत जो है वो ये समझे कि मैं बड़ी मॉडर्न हूं और मैं जो है वो लहलहाती फिर रही हूं और ये टिकटॉक के ऊपर मेरी जो है वो बेहुदा तस्वीर और वीडियोस आ रही हैं, तो देखो मैं कितनी ब्रॉड माइंड हूं। ये शर्मिंदगी का बाइस है ब्रॉड माइंड होना, और इस्लाम के मुताबिक अमल पैरा होना ये काबिले फख्र बात है। और तीसरी बात इस जंग में जो हमें समझ आई है कि देखिए हमारे जो वजीर दिफा हैं उन्होंने भी इस बात का इजहार किया कि हमारी सेकंड डिफेंस लाइन जो है वो मदारिस के बच्चे होंगे। यानी इस जंग में ये बात भी दूध का दूध और पानी का पानी साफ हो गया कि पाकिस्तान के साथ वफादारी करने वाले वो पाकिस्तान के मजहबी लोग हैं, वो मदारिस के लोग हैं, वो इस मिंबर व महराब से आने वाली आवाज है जो दो कौमी नजरिए को समझने वाली और दो कौमी नजरिए को फरोग देने वाली है। और वो लोग भी बेनकाब हो गए जो लिबरल लोग थे, कि वो लिबरलिज्म को फरोग देने वाले लोग जो पाकिस्तान के बारे में ये समझते हैं कि पाकिस्तान इस्लामी रियासत नहीं होना चाहिए या पाकिस्तान एक सेकुलर स्टेट होनी चाहिए, वो लोग भी बेनकाब हुए कि ऐन जंग के मौका के ऊपर उन लिबरल लोगों ने पाक फौज के साथ बेवफाई की, पाकिस्तान के साथ बेवफाई की, ऐसे बयानात जारी किए और ऐसी पोस्टें जो है वो जारी की जिनमें पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान की फौज के ऊपर तनकीद जो है वो की गई। वो लोग बिल्कुल बेनकाब हो गए। सो इस ज़िमन में मैं अवाम से और आप लोगों से इस बात का मुतालबा करूंगा कि अपनी जिंदगी में और अपनी आने वाली नस्लों को ये पैगाम दे दें कि कभी भी इस मिंबर व महराब और इस मस्जिद और मदरसे से बेवफाई ना करना, कभी इनके ऊपर तीर ना बरसाना। इनके ऊपर तीर बरसाने का मतलब है अपने पेट में खंजर खोंपना। इस मिंबर व महराब का तहफ़्फ़ुज़ असल में इस्लाम का तहफ़्फ़ुज़ है। और जो लोग ये बातें करते हैं उलमा पे तनकीद करते हुए कि जी इनके आपसी इख्तलाफात बहुत हैं, इनके आपसी इख्तलाफात जो है वो ख़त्म नहीं होते, तो आप मुझे बताइए कि इस नाजुक सूरत हाल के अंदर कहीं आपको किसी भी प्लेटफार्म पे मजहबी तबके के दरमियान कोई भी तनाज़ा जो है उसको उजागर करता हुआ आपको कोई नजर आया? सारे मसालिक, तमाम मकातिबे फिक्र, तमाम मदारिस, तमाम मसाजिद दुश्मन के मुकाबले में
ایک پلیٹ فارم کے اوپر اتحاد کے ساتھ متفق ہو کے جمع تھے، اور سب سے پہلے لوگوں کو جہاد کا فتویٰ دینے والے کہ جہاد فرض ہو چکا، جہاد لازم ہو چکا، اس کا فتویٰ دینے والے وہ علماء کرام ہی تھے۔ اس منبر و محراب سے سب سے پہلے یہ آوازیں جو ہیں یہ بلند ہوئی۔ تو اس لیے، اور پھر آپ دیکھ لیں، افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اگر پاکستان کو اللہ رب العزت نے اس عزت سے ہمکنار کیا ہے، تو دوسری طرف ہمارے لیے تھوڑے سے افسوس کی بات بھی ہے، وہ ویڈیوز پتہ نہیں سچ ہیں یا نہیں ہیں، بہرحال زیادہ چانس یہی ہے کہ سچ ہے، یہ اے آئی کا دور ہے، اتنی زیادہ فیک ویڈیوز ہیں کہ یہ بھی فیصلہ کرنا مشکل ہے۔ لیکن بہرحال یہ بات قابل افسوس ہے کہ ہمارے عرب ممالک کا ٹرمپ کے ساتھ احساس کمتری کا اس طرح کا جو اظہار ہے کہ خواتین کا ان کے ساتھ سلام لینا، اور وہ پھر جو بچیوں کی لائن میں کھڑا کر کے بالوں والی ویڈیوز ہے، یہ بہرحال قابل مذمت۔ اس سے ہماری عزت نہیں بڑھی، بلکہ وہ بھی کافر بھی اندر ہنستے ہوں گے کہ یہ کیسے بے وقوف لوگ ہیں، ہمیں خوش کرنے کے لیے اپنی اقدار کا جنازہ نکال رہے ہیں، ہمیں خوش کرنے کے لیے اپنی ہی خواتین اور اپنی ہی جو فیملی سٹرکچر ہے ان کا، اور اپنا ہی جو ان کے دین اسلام کا خاندانی نظام ہے، یہ اس کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ وہ اندر ہی اندر خوش ہوتے ہوں گے اور ہمارے اوپر افسوس کرتے ہوں گے۔ لیکن یہ ہمارے لیے نصیحت ہے کہ ہمیں کبھی بھی کسی غیر کو خوش کرنے کے لیے، کسی دشمن، کسی کافر کو خوش کرنے کے لیے اپنی اقدار کی قربانی نہیں دینی چاہیے، اپنی غیرت کی قربانی نہیں دینی چاہیے، اپنی حیا کا جنازہ نہیں نکالنا چاہیے۔ ہاں ڈیل ہے ان کے ساتھ جتنی بھی آپ کریں، یہ ایک وقت کا تقاضا ہوتا ہے، جو بھی آپ مناسب سمجھتے ہیں اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے۔ اور اگر جیسا کہ میں نے حضرت عبداللہ بن حذافہ کی آپ کو مثال بھی دی تھی کہ انہوں نے عیسائی بادشاہ کا منہ صرف اس لیے چوما تھا کہ چلو اگر اس کا ماتھا چومنے سے میرے 70 قیدی مسلمانوں کے رہا ہوتے ہیں تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی ہمارا اسلامی بھائی سعودی عرب کوئی ڈیل کرتا ہے کہ چلو اس سے میرے مسلمان بھائیوں کو شام میں فائدہ ہوتا ہے تو اچھی بات ہے، ہم اس کو سراہتے ہیں، لیکن اس سے میرے اور آپ کے لیے یہ نصیحت ہے کہ ہمیں کبھی بھی متاثر ہو کے، احساس کمتری کا شکار ہو کے ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے جو ہماری اسلامی تعلیمات کے خلاف ہوں یا ہمارے شعار کو نیچا کرتی۔ پھر آپ دیکھیے پاکستان الحمدللہ اس معاملے میں پوری دنیا سے نمایاں ہے کہ 1900 میں اس پر پورا ایک جمعہ پڑھا چکا ہوں، آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ نے کیسے مسلم کنٹریز کو ڈسٹرائے کیا، اس پہ بھی پورا ایک لیکچر ہو چکا ہے۔ 1907 کے اندر سب سے پہلے عرب ممالک کے اندر تیل کی دریافت ہوئی، آئل کی دریافت ہوئی۔ یہ بات امت مسلمہ کے لیے افسوس کی بات ہے، اور مجھے اور آپ کو اس سے نصیحت حاصل کرنی کہ 120 سال تقریباً گزر گئے، یعنی 125 سال گزر جانے کے باوجود بھی امت مسلمہ اس قابل نہ بن سکی کہ وہ خود زمین سے پیٹرول نکال سکے، خود پیٹرول کو ریفائن کر سکے، خود اس پیٹرول کو عالمی منڈیوں کے اندر تقسیم کر سکے۔ یہ صلاحیت امت مسلمہ کے کسی ملک کے اندر نہ پیدا ہو سکی۔ آج بھی وہ ممالک جن میں تیل نکلتا ہے، ان کو نکالنے والی کمپنیاں کافروں کی کمپنیز ہیں، اس کو ریفائن کرنے والی کمپنیز کافروں کے انڈر ہیں، اس کو عالمی منڈیوں میں فروخت کرنے کا سارا سسٹم ان کے پاس ہے، اور یہ بہرحال اس میں سے اپنا جو بھی پرسنٹیج طے کی ہوئی ہے یہ اس میں سے اپنا حصہ رکھ رہے ہیں۔ تو یہ بات ہمارے لیے ایک سیکھنے کی ہے کہ اگر اللہ رب العزت ہمیں موقع دے تو ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کو اتنا باصلاحیت بنانا چاہیے کہ وہ اپنے پاؤں کے اوپر کھڑی ہو سکیں، وہ محتاجگی سے جو ہے وہ نکل سکیں، ان کو آئی ٹی کے اندر جو ہے وہ مہارت دلائیں، ان کو سائنس ٹیکنالوجی کے اندر جو ہے وہ مہارت دلائیں، اور اس کام کو پیسے کے حصول کے لیے نہ کریں، یہ نہ اس لیے نہ کسی فیلڈ کو جوائن کریں۔ جو صاحب حیثیت لوگ ہیں ان سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بچے کی سیلری کیا ہوگی،
عام طور پہ جب بھی مڈل کلاس لوگ اپنے بچے کی تعلیم کا میٹرک یا ایف اے، میٹرک کے بعد ہی زیادہ ہوتا ہے کیریئر کا انتخاب کرنا، میٹرک کے بعد، تو سب سے پہلے میٹرک کے بعد جو کیریئر کا انتخاب کیا جاتا ہے تو مڈل کلاس لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اس کا سکوپ کیا ہوگا. سکوپ مینز کہ اس کی سیلری کتنی کو لگ جائے گی، جب یہ فیلڈ میں جائے گا تو اس کی آمدن کتنی ہوگی. عام طور پہ اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھ کے ڈاکٹر بنایا جاتا ہے، انجینئر بنایا جاتا ہے، اے آئی میں کہتا ہوں جو لوگوں کو اللہ نے نوازا ہے وہ اس چیز کو نہ سوچیں کیریئر کاؤنسلنگ میں، بلکہ وہ اس چیز کو سوچ کر اپنے بچے کی فیلڈ جوائن کروائیں کہ مستقبل میں اس کی اس تعلیم سے میرے ملک کو اور اسلام کو کتنا فائدہ یہ بچہ پہنچا سکتا ہے. تنخواہ اس کی جتنی بھی لگے گی وہ اس کے نصیب. اس لیے یہ بہت اہمیت کی حامل یہ چیز ہے. پاکستان اس معاملے میں الحمدللہ دیگر اسلامی ممالک سے نمایاں ہے کہ ان 75 سالوں میں ہم نے اور جتنے بھی معاملات تھے اختلافی ہمارے معاشی اپنی جگہ، لیکن ہمارے اسلحہ کے اندر، ٹیکنالوجی کے اندر اور جنگی حکمت عملی کے اندر پاکستان نے دنیا میں اپنا لوہا جو ہے وہ منوایا ہے الحمدللہ. اور پھر امن کے بعد ایک اور کرنے کا کام بہت ضروری ہوتا ہے. امن کے بعد ایک اور کرنے کا کام بہت ضروری ہوتا ہے، اور وہ کام جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا. وہ کام کیا تھا؟ جس وقت صلح حدیبیہ ہو گیا نا، تو صلح حدیبیہ ایک امن کا معاہدہ تھا، اور غزوہ احزاب کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی نشاندہی بھی فرما دی تھی کہ اب دفاعی جنگ نہیں لڑیں گے مسلمان، بلکہ اب مسلمان حملہ ہی کریں گے. اب دفاع نہیں ہوگا، اب حملہ ہوگا. یہ تو اس کے بعد پھر صلح حدیبیہ ہو گیا. صلح حدیبیہ کا مطلب تھا امن. تو امن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس کام کو سب سے زیادہ فروغ دیا وہ تھا دین کی تبلیغ کا کام، دین کی اشاعت کا کام. اتنے لوگ ابتدا سے لے کر صلح حدیبیہ تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، جس سے 3 گنا زیادہ لوگ صلح حدیبیہ اور فتح مکہ کے درمیان مسلمان ہو گئے. کیوں؟ کیونکہ امن ہو گیا نا، اب خدشہ نہیں تھا جنگ کا. تو جنگ کی تیاری ایک محدود کر کے مسلمانوں نے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو دین پہنچانا شروع کر دیا، لوگوں کو دینی تعلیمات جو ہیں وہ پہنچانا شروع کر دی. تو ہمارا بھی کرنے کا یہ کام ہے کہ ہمیں اس وقت ضرورت ہے اس بات کی کہ ہر پلیٹ فارم کے اندر، سوشل میڈیا کے اوپر، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر، مساجد کے اندر، یہ آگے گرمیوں کی چھٹیاں آ رہی ہیں، ان سے فائدہ اٹھاتے ہوئے سمر ویکیشن میں سمر کورسز کے ذریعے سے، آن لائن کلاسز کے ذریعے سے، آن لائن انسٹیٹیوٹس کے ذریعے سے ضرورت ہے اس بات کی کہ قرآن و سنت کے پیغام کو پہلے سے بھی زیادہ تیز سپیڈ کے ساتھ عوام تک پہنچایا جائے. اپنی تبلیغی سرگرمیاں، اپنی تدریسی سرگرمیاں اور قرآن کے جو تعلیمات ہیں اس کی سرگرمیاں، ان کو اور زیادہ جو ہے وہ پروان چڑھایا جائے، کیونکہ اس قرآن کے ذریعے سے ہی اللہ رب العزت نے ہمیں عزت عطا کی. اس قرآن مجید کی برکت سے ہی اللہ رب العزت نے پاکستان کو عزت عطا کی، اور دشمن کا رونا اللہ نے ہمیں دکھایا ہے، اور دشمن کے ہنسنے سے اللہ رب العزت نے ہمیں محفوظ رکھا ہے. اللہ تعالی پاکستان کو اسی طرح ہمیشہ شاد اور آباد رکھے. اور یہ بات بہت اہمیت کی حامل ہے، ہمیں اپنی زندگیوں میں ہی اس بات کے اوپر پہرا دینے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی زندگی میں اس بات کے اوپر پہرا دینے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں جو ایک جنگ دیکھی ہے، جب وقت گزرتا ہے نا تو دشمن یہ کوشش کرتا ہے کہ جنگ کے معاملات کو مخدوش کر دے اور آنے والی نسلوں میں میڈیا وار کے ذریعے سے
जंग के जो तासुरात हैं उसको बदल दिया जाए। मिसाल के तौर पे कारगिल की जंग है, अब मैं उस वक्त बहुत छोटा था, मैं कारगिल की जंग में इतना नहीं था कि मुझे पता लग सके कि हकायक क्या है। तो अब कारगिल की जंग की असल हकीकत क्या है, वो जो उस वक्त के सियाने लोग थे उनको पता है। अगर वो अपनी आने वाली नस्लों को सही नहीं बताएंगे या उन्होंने सही तरीके से पाकिस्तान का मुस्बत किरदार नहीं बताया होगा, तो नतीजा क्या निकलेगा? नतीजा निकलेगा कि मेरे जैसे जब इंडिया के चैनल्स पे देखेंगे, जब वेस्टर्न के चैनल्स पे देखेंगे, जब कोई ऐसी वैसी किताब पढ़ेंगे, तो उनके जहनों में कारगिल का इमेज वही होगा जो वो सुनेंगे, जो कहीं और से उन्हें बताया जाएगा। इसलिए ये बहुत जरूरी है कि इस जंग का सही हाल और सही अहवाल हम लोग अपने बच्चों को रटा के जाएं, अपने बच्चों को रटा दें, उनको एक एक चीज की नुमाया करके उनके सामने खोल के रख दें, लेक्चर दें उनको कि बेटा ये पाकिस्तान ने ये किया, ये हमारे चीफ ने किया, ये हमने नाम रखा, ये हमारा किरदार था, ये हमारा लाहे अमल था, इस तरह दुश्मन को शिकस्त हुई। ये सीना बसीना जो मुंतकिल होने वाले पैगामात होते हैं ना, ये जो सीना बसीना मुंतकिल होने वाले पैगामात हैं, ये नस्लों की तरवीज और नस्लों को परवान चढ़ाने और नस्लों की ज़हन साजी का काम देते हैं। किताब तो उस तरह खोल के नहीं बयान कर सकती, और किताब में किसी भी वक्त कोई गलबा आ जाए किसी और का तो वो कुछ और शक्ल कर दे। इसलिए ये बात बहुत अहम है कि हम जिस तरह 71 की जो जंग है उसका सिनेरियो क्या है, 1965 की जंग, अगर आप किसी इंडियन की डॉक्यूमेंट्री देख लेना, किसी इंडियन चैनल की डॉक्यूमेंट्री देख लें 1965 की, अगर आपका मजबूत इल्म नॉलेज नहीं है तो आप ये मान लेंगे कि 1965 में पाकिस्तान हारा था, इंडिया जीता था, मान लेंगे आप अगर उनकी डॉक्यूमेंट्री देखें। इसी तरह ये 10 मई की बुनियानुम मरसूसा का जो ऑपरेशन है, अगर इसकी सही तस्वीर कशी हम अपने बच्चों में नहीं मुंतकिल करेंगे, आने वाले 10 साल के बाद वो कोई और डॉक्यूमेंट्री देख ले, इसके वो कुछ से कुछ जो है वो बना सकते हैं, क्या से क्या जो है वो हाल इसका कर सकते। तो इसलिए ये भी एक करने का काम है कि अपने बच्चों को इसके अहवाल, इसके खद्दोखाल और इसकी जो नुमाया खुसूसियात हैं उनको जो है वो रटा दिया जाए, ताकि सीना बसीना पाकिस्तान का ये रोशन चेहरा जो है ये दुनिया तक जो है वो पहुँचे और दुनिया जो है वो इसको अपनी निगाहों से देख ले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज की गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब और खुलासा कलाम में आपकी गोश गुजार कर दूँ। हमारी गुफ्तगू का मेन थीम यही था कि हम ये देखें कि हमने जंग से क्या सबक हासिल किया है। सबसे पहले आपके सामने ये बात रखी कि किसी भी एक शख्स का जो किरदार होता है वो कौमों के नज़रियात को बदलने के लिए काफ़ी होता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह ताला जिस वक़्त मनसब खिलाफत पर फायज हुए तो उस वक़्त उनसे पहले कुछ सियासी हालात इतने अच्छे नहीं थे। जब वो मनसब पर फायज हुए तो सिर्फ़ एक बंदे के आने की वजह से लोग कहते हैं कि जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आए तो पूरे इस्लामी खिलाफत में लोग इल्म की बात, कुरान की बात और हदीस की बात करना शुरू हो गए। उससे पहले वजाहत की बातें होती थी, माल की बातें होती थी, दौलत की बातें होती थी। यानी एक बंदा जब ऊपर आता है ना तो उसकी सोच, उस जैसी सोच पूरी कौम में आ जाती। अगर ऊपर वाला एक बंदा सही है, सारी कौम कुरान की बातें करेगी, इल्म की बातें करेगी। अगर ऊपर वाला एक बंदा नाच गाने को पसंद करता है, सारी कौम नाच गाने पे लग जाएगी। तो एक बंदा कौमों की तकदीर जो है वो बना सकता है और बिगाड़ सकता है। ये पहला सबक हमें मिला। इसी सबक से दूसरा पैगाम हमने ये सीखा कि हमें ये चाहिए कि हम अपने बच्चों को बुनियादी दीनी तालीम से आरास्ता करके उन्हें अच्छे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो पाकिस्तान के इदारे हैं
उन पे अपॉइंट करवाने की कोशिश करें। तीसरा पॉइंट हमें ये मिला कि इस जंग के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी शिआर को फ़रोग़ दिया गया, नाम रखा गया, मुगीरात सुबह पे अमल किया गया। हमारे सिपा सालार ने जितनी भी ट्वीट की और जो उन्होंने गुफ्तगू की उसमें इस्लामी झलक नज़र आई। इससे हमें ये पता चला कि इस्लामी शिआर पर अमल करने से हमारा सर बुलंद होगा, हमें शर्मिंदगी नहीं होगी। और सबक इससे हमने ये सीखा, जिसमें मैंने एक थोड़ी तफसीली गुफ्तगू भी आपके सामने रख दी, कि हमें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्लाम के ऊपर अमल करना चाहिए और फ़ख्र से करना चाहिए। हमारे बच्चों को, हमारी नौजवानों को इस्लाम पर अमल करते हुए और इस्लामी तालीमात पर अमल करते हुए शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए, बल्कि ये बात उनके लिए काबिल फ़ख्र हो कि वो नमाजी हैं, ये बात उनके लिए काबिल फ़ख्र हो कि वो दीनदार हैं और वो दीन के ऊपर अमल करने वाले। उसके बाद आपके सामने ये बात रखी कि कौम ने ये देखा कि इत्तेहाद के लिए जिन लोगों ने मजबूत किरदार अदा किया वो मजहबी लोग थे। मदारस के लोगों ने, मस्जिदों के लोगों ने, मजहबी सोच रखने वाले लोगों ने इत्तेहाद कायम करके दिखाया, एक प्लेटफॉर्म पे होके दिखाया और दो कौमी नज़रिए का तहफ़्फ़ुज़ करके दिखाया। इसके मुकाबले में वो लिबरल्स लोग जो पाकिस्तान को इस्लाम के साथ नहीं जोड़ना चाहते और पाकिस्तान को एक सेकुलर रियासत बनाना चाहते हैं, उन लोगों की बेवफाई का किरदार ऐन जंग के मौका के ऊपर हमें नज़र आ गया। इसलिए हमें हमेशा मिंबर व महराब के साथ वफा करनी है। फिर हमने आखिर में ये पैगाम आपके सामने रखा कि अपनी आने वाली नस्लों को, अपने बच्चों को रट्टा लगवा दें दो कौमी नज़रिए का और इस जंग में होने वाले बुनियादी किरदार और बुनियादी उसूलों का अपनी आने वाली नस्लों में ये इंजेक्ट कर दें, ताकि सीना बसीना पाकिस्तान का ये सर फ़ख्र से बुलंद रहे। एक पैगाम हमने ये भी सीखा कि खुफिया तौर पर सलाहियतें ज़रूर अपनाएं, जदीद टेक्नोलॉजी इख्तियार करें, एहसास कमतरी में ना जाएं जिस तरह हमारा अरब जो है वो ट्रंप के सामने कर रहा है। लेकिन क्रेडिट जिसको देना है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। सलाहियत कभी काम नहीं आती अगर अल्लाह की मदद ना हो। हम मुसलमान हैं, इजहार तशक्कुर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात का किया जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको जो कहा और जो सुना समझने की और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।